نبی کی آل کا نوکر علی کا طالب ہوں جبھی تو میں بھی سبھی منکروں پہ غالب ہوں ہر ایک شاعر میرے بخت رسا پہ نازاں ہے وہ اس لیے کہ گدائے درے بطالب ہوں سبحان اللہ وہ اس لیے کہ گدائے درے بطالب ہوں کیا بتاؤں میں کرم کتنا ابو طالب سبحان اللہ بھائی مدر صاحب نے حکم دیا تھا میں تحت نفس پیش کرتا ہوں نعرہ حیدری کیا بتاؤں میں کرم کتنا ابو طالب کا ہے ارے حق میسر ہے ہمیں صدقہ ابو طالب حق میسر ہے ہمیں یہ خون نہ لگتا تو ہمیں پتا نہ چلتا کہ حق کدھر ہے حق میسر ہے ہمیں صدقہ ابو طالب کا ہے اور حیدر کرار سے میری اس بات کو کوئی جواب دیتا میں پوچھ لوں اس کو کہ حیدر کرار سے تا مہدی آخر زمان بارہ کے بارہ میں ہر بچہ ابو طالب بارہ کے بارہ میں ہر بچہ ابو طالب کا ہے ایک ہستی کا لگا زر ایک کا خون جگر ایک ہستی کا لگا زر ایک کا خون جگر دین مکروز خدیجہ یا ابو طالب کا ہے سبحان اللہ خدیجہ یا ابو طالب کا ہے اور یہ کسی کم ظرف کے حصے میں آ سکتا نہیں یہ کسی کم ظرف کے حصے میں آ سکتا نہیں ارے پیار اتنا بھی کہاں سستا ابو طالب کا ہے ارے پیار اتنا بھی کہاں سستا ابو طالب کا ہے پیار اتنا بھی کہاں سستا ابو طالب کا ہے اور ایک ایمان کی جان شاید ایک کل ایمان ہے نعرہ حیدری ایک ایمان کی جان شاید ایک کل ایمان ہے سچ کہوں ایمان بھی پالا ابو طالب کا ہے سچ کہوں ایمان بھی پالا ابو طالب کا ہے سچ کہوں ایمان بھی پالا ابو طالب کا ہے انہی اشعار کے